आधा कराची गैर कानूनी तौर पर बना हुआ है। निगरां वज़ीर बल्दियात मुबीन जमानी का दावा। NOC बराए तशहीर फरोख्त से मुख्तलिफ रकम पर फ्लैट्स फरोख्त करने वाले बिल्डर्स के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के सहूलत सेंटर का दौरा किया। कहा कि पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर पर बुलंद इमारतें बन रही हैं। गैर कानूनी तामीरात की रोकथाम के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। सहूलत सेंटर पर बिल्डर्स के साथ हर आने वाले शहरी की दरख्वास्त सुनी जा सकेगी। जो हमने पहले तय किया है कि रेजिडेंस में जो इनके प्रिस्क्राइब प्लान्स हैं वो 5 दिन में इनको ऑनलाइन नक्शा पास होकर मिलेगा, और जो अपनी मर्ज़ी से प्लानिंग करते हैं वो टिल 1000 यार्ड तक, मैं रेजिडेंशियल की बात कर रहा हूँ, वो 15 दिन में उनको मिलेगा। गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ दरख्वास्त। सिंध हाई कोर्ट की कैंटोनमेंट बोर्ड को भी फरीक बनाने की हिदायत। गैर कानूनी पार्किंग की फहरिस्त अदालत में जमा। 10 माह में गैर कानूनी पार्किंग पर 49,000 से ज़ायद अफराद पर 24.5 लाख से ज़ायद चालान किए गए। 43 अफराद के मुकदमात दर्ज और 55 को गिरफ्तार किया गया। DIG ट्रैफिक की रिपोर्ट पेश। 33 मुकामात पर गैर कानूनी पार्किंग और ज़ायद पार्किंग फीस वसूली की निशानदही। अदालत ने मामले को खुसूसी तवज्जो देने का फैसला कर लिया। गैर कानूनी पार्किंग जितना अहम मामला है, दरख्वास्त गुजारों के वकला उतनी तैयारी नहीं कर रहे। कैंटोनमेंट बोर्ड को फरीक क्यों नहीं बनाया गया? खास वजह जस्टिस नदीम अख्तर का इस्तफसार। कहा हो सकता है अदालती मुआविन भी मुकर्रर करें। मोहम्मद बावरा एडवोकेट को फाइल देखने की हिदायत। दरख्वास्त गुजार का 10 स्टेशन अफसरान की गैर कानूनी पार्किंग के धंधे में मुलविस होने का दावा। गैर कानूनी भर्तियां और तरक्कियां जामे उर्दू को ले डूबी। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी में माली बहरान की बड़ी वजह सामने आ गई। इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट में होशरुबा इंकशाफात। गैर कानूनी भर्तियां और तरक्कियां माली बहरान की असल वजह बनी। इंक्वायरी कमेटी ने FIA से जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश कर दी। यूनिवर्सिटी के मुबैना 28 अकाउंट्स गैर कानूनी मुंजमद करने का मशवरा। अगले ग्रेड की तनख्वाहों की फाइनेंस एंड प्लानिंग कमेटी से मंजूरी नहीं ली गई। तरक्की पाने वाले साथी की तनख्वाहें दीगर मद से अदा की गईं। साबिक वाइस चांसलर ने 127 गैर तदरीसी अमले को कॉन्ट्रैक्ट से मुस्तकिल किया। महकमा तालीम सिंध ने सूबे में मौसम सरमा की तातीलात का ऐलान कर दिया। महकमा तालीम के नोटिफिकेशन के मुताबिक मौसम सरमा की तातीलात 22 से 31 दिसंबर तक होंगी। तमाम निजी और सरकारी तालीमी इदारे 1 जनवरी 2024 से खुलेंगे। सेक्रेटरी तालीम ने कहा कि महकमे की सालाना स्टीयरिंग कमेटी के फैसले के मुताबिक तातीलात की जा रही है। पाकिस्तान में अब आसमानी बिजली गिरने की पेशगोई की जा सकेगी। बिजली गिरने के वाक़यात की बरवक्त पेशगोई करने वाले मौसमियाती आलात पाकिस्तान को मिल गए। चीन ने $10 लाख मालियत के 25 मौसमियाती डिटेक्टर्स पाकिस्तान को दिए। आलात मौसमियाती तब्दीलियों के सबब कुदरती आफात की बरवक्त निशानदही करने की सलाहियत रखते हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक मौसमियाती डिटेक्टर्स पूरे मुल्क में नस्ब किए जा रहे हैं। चीन से 14,000 किलोमीटर रेंज वाला रेडार भी मंगवाने की तैयारी। नादरा का अनोखा कारनामा। एक लड़के की 3 माएँ बना डाली। खातून का नादरा के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू। अदालत ने नादरा को नोटिस जारी कर दिया, जवाब तलब। नादरा रिकॉर्ड के मुताबिक एक बच्चे की 3 माएँ हैं। वकील दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। कहा बच्चे के वालिदैन में अलहदगी हो गई है। एक जगह दादी माँ है, दूसरी जगह सौतेली माँ वालिदा है। नादरा रिकॉर्ड में बच्चे की 3 माओं की वजह से परेशानी हो सकती है। कराची में रेलवे हुकाम ने मुसाफिरों को मामू बना दिया। कैंट स्टेशन पर कम पढ़े लिखे मुसाफिरों की सहूलत के लिए लगाई गई मशीन धोखा देने लगी। टिकट की बुकिंग के लिए लगाई गई मशीन की स्क्रीन पर उर्दू जुबान का ऑप्शन मौजूद, मगर बटन दबाने पर चीनी जुबान नुमायां होने लगी। उर्दू टाइप करने के लिए उर्दू की बोर्ड ही नहीं है। मशीन लग जाने के बाद भी काउंटर्स पर मुसाफिरों का रश। मुसाफिरों ने मशीन को समझ से बालातर करार दे दिया। मशीन चलाने के लिए ऑपरेटर रखने का मुतालबा। बुजुर्ग और खुसूसी अफराद के लिए अलग काउंटर का भी मुतालबा। जिसको इन चीज़ों का नहीं समझ
اس کے لیے آپریٹر چاہیے ہوگا، اور ویسے بھی یہاں چاہیے ہوگا کیونکہ یہاں پر بچے گھومتے ہیں، وہ ٹچ وغیرہ خراب تو ہوگی ہے۔ لگا تو دیا بہت اچھا ہے، لیکن چلے گا کیسے، وہ استعمال کروں گا، ہر کسی کو تو یہ آتا نہیں ہے۔ فلسطینی طلبہ کی فیس معافی کے بعد اسکالرشپ، وزیر اعلیٰ سندھ نے فلسطینی طلبہ کے لیے اسکالرشپ کی منظوری دے دی۔ صوبے کے سرکاری تعلیمی اداروں میں فلسطینی طلبہ اب مفت پڑھیں گے، فیس دینا ہوگی نہ ہاسٹل میں رہنے کے چارجز۔ اسکالرشپ کی رقم فلسطینی طلبہ کے اکاؤنٹس میں منتقل کی جائے گی، رقم 1 دسمبر کو اکاؤنٹس میں منتقل ہو جائے گی۔ فلسطینی طلبہ جامشورو یونیورسٹی اور جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کراچی میں زیر تعلیم، قائد عوام یونیورسٹی نواب شاہ اور مہران یونیورسٹی جامشورو میں بھی فلسطینی طلبہ پڑھ رہے ہیں۔ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے انتظامیہ کی گرہ فروشوں کے خلاف کارروائیاں، مختلف علاقوں میں 102 منافع خوروں پر 6.25 لاکھ سے زائد روپے کے جرمانے۔ ضلع ملیر میں 37، ضلع جنوبی میں 21 دکانداروں کو اشیاء مہنگی فروخت کرنا مہنگا پڑ گیا، 2.25 لاکھ روپے سے زائد کے جرمانے کیے گئے۔ ضلع غربی میں 14، ضلع کماڑی میں 9، کرنگی میں 7، غربی میں 6 اور وسطی میں 8 منافع خوروں پر جرمانے۔ انصاف تو مل گیا لیکن مرنے کے بعد کراچی کی سیشن عدالت نے 12 سال پرانے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ 12 سال میں 5 افراد دنیا سے ہی چلے گئے۔ مر جانے والوں سمیت تمام ملزمان کو باعزت بری کر دیا گیا۔ ملزمان کے خلاف ہنگامہ آرائی کا مقدمہ تھا۔ 12 سال مقدمہ چلا کر زندگی کا قیمتی وقت ضائع کر دیا گیا۔ بری ہونے والے محمد اخلاق کی سٹی 21 سے گفتگو، عدالتی نظام تبدیل کرنے کی ضرورت پر زور۔ سندھ حکومت نے 4 محکموں کے انتظامی عہدوں پر تعینات افسران کی الیکشن ڈیوٹیاں لگانے سے روک دیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو خط، محکموں میں محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن، خزانہ، ترقی و منصوبہ بندی اور محکمہ داخلہ شامل۔ 17 اور 18 گریڈ کے افسران مالی امور بھی دیکھتے ہیں۔ 18 گریڈ کے افسران ڈپٹی کمشنرز بھی ہیں۔ افسران کی الیکشن ڈیوٹی لگنے سے سرکار کا کام رک جائے گا، خط کا مطلب۔ نگراں سندھ کابینہ میں توسیع کا فیصلہ، صدر آرٹس کونسل کراچی سید احمد شاہ کو سندھ کابینہ میں شامل کیا جائے گا۔ محکمہ اطلاعات کا قلمدان سونپا جائے گا۔ حلف برداری تقریب آج شام 4 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری حلف لیں گے۔ تقریب میں نگراں وزیر اعلیٰ، نگراں وزراء، مشیران اور افسران بھی شرکت کریں گے۔ معزز شخصیات کو بھی مدعو کیا جائے گا۔ توسیع کے بعد سندھ کابینہ کی تعداد 12 ہو جائے گی۔ بازار حصص میں سرمایہ کار سرگرم، 19 ارب روپے مالیت کے 46.71 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا۔ کاروبار کے دوران انڈیکس 60,981 کی بلند ترین سطح پر پہنچنے کے بعد 60,531 پوائنٹس پر بند ہوا۔ بیرونی سرمایہ کاری کا بھی ریکارڈ بن گیا۔ 30 روز میں 3 کروڑ 10 لاکھ ڈالرز لگائے گئے، 4 روز میں 1.5 کروڑ ڈالرز کی لین دین۔ انٹر بینک میں ڈالر بے قدری کا شکار، ڈالر 22 پیسے سستا ہو کر 285.17 روپے پر بند ہوا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے کمی سے 286.50 روپے کا ہو گیا۔ یورو 2 روپے سستا ہو کر 311 روپے اور برطانوی پاؤنڈ 2 روپے سستا ہو کر 360 روپے کا ہو گیا۔ اماراتی درہم 30 پیسے کمی سے 78 روپے 20 پیسے اور سعودی ریال 50 پیسے سستا ہو کر 76 روپے 20 پیسے کا ہو گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے پاکستان کے پہلے جینڈر بانڈ کا اجرا کر دیا۔ چیئرمین پی ایس ایکس عاقب سعید نے کہا کہ خواتین کو مضبوط بنانا ترجیح ہوگی۔ 2.5 ارب روپے مالیت کے بانڈ سے 30,000 خواتین کو فائدہ پہنچے گا۔ نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر کہتی ہیں، خواتین کو سرمایہ کاری، تعلیم اور دیگر میدانوں میں کم مواقع ملتے ہیں۔ جینڈر بانڈز اور مائکرو فائنانس جیسی اسکیموں کی خواتین کو ضرورت ہے۔ قدیم اور جدید طرز تعمیر، ٹیکنالوجی کا بھی استعمال۔ بلڈ ایشیا نمائش اختتام پذیر، 12 ممالک کے 150 سے زائد وفود نے شرکت کی۔ پاکستان اور غیر ملکی کمپنیوں کے 550 سے زائد سٹالز لگائے گئے۔ ایونٹ آرگنائزر فرحان انیس نے کہا، مصنوعات پاکستان میں بننے سے لیبر استعمال ہوگی، معیشت کو فائدہ ہوگا۔
ہمارے پاس الحمدللہ 12 ممالک سے جو ہے ایگزیبیٹرز آئے ہوئے ہیں، تو ہم وہ ان کے پاس جو لیٹسٹ پروڈکٹس ہیں، لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، اس کو پاکستان میں متعارف کر. ساحل سمندر پر گولڈن مین مرکز نگاہ بن گیا. اپنا فن بیچ کر مسکراہٹیں خرید کر اپنے گھر کا چولہا جلانے والے گولڈن مین نے اپنی کہانی اپنی زبانی سنا دی. نفسا نفسی کے دور میں پریشان حال عوام کے چہروں پر مسکراہٹیں لانا دلی سکون کا باعث قرار دیا. ان سے میرا بہت دلی محبت ہے، ان کی بھی مجھ سے ہے، وہ بھی ہاتھ ہلاتے رہتے ہیں، کچھ رک بھی جاتے ہیں گپ شپ.